بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن جلت عظمته. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر العلم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراهم مقدمه فداه عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين. أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وآذنت ببداع وأن الآخرة أشرفت أقبلت وأشرفت بإطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق السبقة الجنة والغاية النار. عزیزان گرامی، روز ولادت با سعادت حضرت خاتم الانبیاء محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے فرزند عزیز حضرت امام جعفر صادق صلوات اللہ وسلم علیہ اور کل جناب ام الکلثوم صلوات اللہ السلام علیہا کا روز ولادت ہے. ان عظیم مناسبتوں پر اور خوشی کے دنوں پر اپنے وقت کے امام حضرت حجت ابن الحسن عسکری صلوات اللہ السلام علیہ اور اس دور غیبت ان کے نائبین اور ان کے دین کے محافظین مراجع کرام علماء اعظام اور مدافعان ولایت اہل بیت اسلام کی خدمت میں تبریک و تہنیت و مبارکباد پیش کرتے ہیں اور خداوند عالم کی بارگاہ میں عظیم شخصیتوں کا واسطہ دے کے دعا کرتے پروردگار ہماری اس مبارکباد کو قبول فرما اور ہمیں توفیق دے کہ ہم ان کی زندگی کو سمجھ سکیں، ان کی تعلیمات کو پڑھ سکیں اور اپنی زندگی کی دنیا کو ان کی تعلیمات سے منور کر سکیں. پروردگار تجھے تو ان کی عظمتوں کا واسطہ، ان کی بزرگیوں کا واسطہ، ان کی قربانیوں کا واسطہ، ہمیں ان کے لیے زینت کا سبب قرار فرما، ہمیں ان کے لیے ناراحتی کا اور ذلت کا سبب قرار نہ فرما. پروردگار ہمیں ایسا بنا دے کہ جب ہم ان کے سامنے جائیں
وہ ہم کو دیکھ کے خوش ہوں، ایسا نہ ہو کہ ان کے سامنے جائیں تاکہ ان کو دیکھ کے ناراض ہوں۔ پروردگار ان کے صدقے میں تمام بیماروں کو شفائے کامل عنایت فرما، پرچے میں سلام اور پرچے میں اہل بیت علیہ السلام کو سربلندی عنایت فرما، اور ان کے فرزند عزیز کے ظہور کے ذریعے اس کام کو آخری منزل تک عملی طور پر انجام فرما۔ اعزائے گرامی، آج ہم جس شخصیت کی ولادت کے روز کے مناسبت سے یہ پروگرام منا رہے ہیں، اور ہم نے کل رات بھی منایا اور آج بھی منائیں گے اور کل بھی، اور ہمیں منانا بھی چاہیے۔ میں نے بات آپ خدمت میں گزارش کی تھی، ہمیں یہ 17 ربیع الاول بہت ہی زیادہ شان و شوکت سے منانا چاہیے، اس لیے کہ رسول اللہ کا بھی ہمارے اوپر اتنا ہی خیر جتنا اہل بیت کا ہے۔ اگر ہم 13 رجب مناتے ہیں تو ہمیں 17 ربیع الاول بھی منانا چاہیے، اور زور سے شور سے منانا چاہیے، چراغا کرنا چاہیے، اچھے کپڑے پہننا چاہیے، زیارت کرنا چاہیے، ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرنا چاہیے تاکہ پتہ چلے واقعی یہ روز کسی کے آنے کا ہے۔ اگر ہم اس دنیا ہندوستان میں رہ رہے ہیں، اگر ہم ہندوستان کے کیلنڈر پر نظر ڈالیں تو آپ کو ہر مہینے میں کسی نہ کسی مذہب کے ماننے والے کی بزرگی کے اعتبار سے اس کا جنم دن پایا جاتا ہے۔ کوئی مہینہ ایسا خالی نہیں ہوگا جس میں کوئی سرکاری چھٹی کسی مذہب کے رئیس کے جنم کے دن کے تعلق سے نہ پائی جاتی ہو، اور اس مذہب کے ماننے والے اپنے رئیس کا جشن نہ مناتے ہو۔ تو اگر وہ اپنے باطل رہنماؤں کا جشن منا سکتے ہیں، کیا ہمیں اپنے حق کے رہنما کا جشن منانے کا حق حاصل نہیں ہے؟ اگر وہ اپنے رہنماؤں کو منا سکتے ہیں تو ہمیں بھی منانا چاہیے، اور زور و شور سے منانا چاہیے۔ یہ شعار اسلام ہے، یہ اسراف نہیں ہے۔ جو لوگ اس کو اسراف سمجھتے ہیں، مجھے ان کے لیے دعا کرنا چاہیے اللہ ان کو توفیق دے مذہب کو صحیح طور سے سمجھنے کی۔ یہ شعار ہے، ہماری پہچان ہے، ہماری علامت ہے، یہ دین کی عزت ہے، رسول اللہ کی عزت ہے، روز ولادت کی عزت ہے۔ یہ اسراف نہیں ہے، اسراف ہے روشنی کرنا تو شادی میں، اسراف اسراف کرنا تو اپنے بچے کے برتھ ڈے میں۔ وہ لوگ جو اپنے بچوں کی شادیوں میں اور ان کے برتھ ڈے میں نہ معلوم کتنے کیک کاٹتے ہیں، نہ معلوم کتنوں کو بلاتے ہیں جس کا کوئی فائدہ ہونے والا نہیں ہے، نہ اجر ملنے والا، نہ ثواب ملنے والا ہے، خالی اپنی انا کی تسکین کا مسئلہ ہے۔ وہی لوگ جب رسول اللہ کی ولادت کا موقع آتا ہے تو ان کو لوگوں کی غربت نظر آتی ہے، فقیری نظر آتی ہے، اکنامیکل نظر آتا ہے، نہ معلوم کیا کیا نظر آتا ہے۔ یہ عجب مسئلہ ہے۔ اردو میں ایک مثل ہے کہ ہمیں دوسرے کے آنکھ کا تنکا نظر آ جاتا ہے اور اپنے کے آنکھ کا شہتیر اور لمبا جو پڑا وہ نظر نہیں آتا۔ تو یہ ہمیں منانا چاہیے، اور شوق سے منانا چاہیے، مٹھائیاں بھی تقسیم کرنا چاہیے، روشنیاں بھی کرنا چاہیے، مبارکباد بھی دینا چاہیے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان لوگوں کی تعلیمات کو پڑھیں جن کا روز ولادت منا رہے ہیں، ہم ان کی زندگی کا مطالعہ کریں، ان کی زندگی کیسی تھی، اور یہ دیکھیں آئے انہوں نے جو زندگی گزاری، اسی ایسی زندگی گزارنے کے بعد ان کو عزت ملی، بلندی ملی یا ذلت ملی۔ جنہوں نے زندگی گزاری، یہ زندگی ان کی عزت کا سبب بنی اور خدا کی نگاہ میں ان کی عزت بڑھی، لوگوں کی نگاہ میں ان کی عزت بڑھی یا ان کی عزت گھٹی۔ اگر آپ تاریخ اٹھا کے دیکھیں، قرآن اٹھا کے پڑھیں، تو قرآن میں انبیاء کی زندگی کا بھی تذکرہ ہے، اور قرآن میں بڑے بڑے سرمایہ داروں کی بھی زندگی کا تذکرہ ہے۔ قرآن میں فرعون بھی ہے، حامان بھی ہے، قارون بھی ہے، اور نہ معلوم کتنے کتنے بڑے بڑے دنیا دار لوگ ہیں جن کے پاس دنیا تھی لیکن آج ان کی زندگی میں لعنتوں کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔
لیکن ان کے مقابلے پر جو انبیاء تھے، جو اللہ کے بندے تھے، جن کے بدن پر پھٹا پرانا لباس ہوتا تھا لیکن مزاج میں تواضع ہوتی تھی، انکساری ہوتی تھی، خدا کے دین کی پابندی ہوتی تھی، آج ان کا درجہ کتنا بلند ہو گیا ہے۔ آج ہم، میں آپ سے بڑے ادب سے عرض کر رہا ہوں، آج کوئی بھی ہندوستان میں اگر اسلام کو سمجھنا چاہے، تعلیمات اسلام کو سمجھنا چاہے، تو وہ قرآن نہیں پڑھے گا، وہ سیرت اہل بیت نہیں پڑھے گا، وہ حدیث کی کتابیں نہیں پڑھے گا، وہ اسلام سمجھنے کے لیے قرآن نہیں پڑھے گا، تفسیر نہیں پڑھے گا، سیرت اہل بیت اور سیرت رسول اللہ نہیں پڑھے گا، وہ اسلام کو سمجھنے کے لیے ہمیں دیکھے گا۔ ہم سے اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرے گا، جیسے اس سے پہلے لوگوں نے اسلاموں کو مسلمانوں سے سمجھا تھا۔ جناب جعفر طیار نجاشی کے دربار میں جاتے ہیں، کفار مکہ اسلام مسلمانوں کی شکایت کرتے ہیں، جناب جعفر طیار جاتے ہیں، بدن پر پھٹا پرانا لباس پہنے ہوئے ہیں، نجاشی کے دربار میں عمدہ بہترین قالینیں بچھی ہوئی ہیں، لیکن اسی پیر سے چلے جاتے ہیں اور اسی کے ساتھ اپنے دین کی تبلیغ کرتے ہیں، اور اتنے مؤثر انداز سے تبلیغ دین کرتے ہیں کہ نجاشی کہتا ہے میں تمہیں اپنے کے یہاں سے نکالوں گا نہیں۔ آج اگر ہم اسلامی تعلیمات کو دیکھیں، ہم اس جماعت میں شریک ہوتے ہیں اور روزانہ 5 مرتبہ جماعت سے نماز پڑھتے ہیں، اس جماعت کی نماز میں صفیں ہوتی نہیں ہوتی، ان صفوں میں لوگ برابر سے کھڑے ہوتے ہیں یا کوئی آگے کوئی پیچھے، کوئی آڑا کوئی ترشا کھڑا ہوتا ہے، ایسے لوگ کھڑے ہوتے ہیں، صف میں کھڑے ہوتے ہیں یا آگے پیچھے آڑے ترشے کھڑے ہوتے ہیں، صف میں کھڑے ہوتے ہیں نا۔ تو اسلام ہمیں 5 مرتبہ ڈسپلن کی دعوت دیتا ہے مالی طور پر، جب تم کسی سب جماعت پہ جاؤ تو ڈسپلن کے ساتھ ساتھ میں کھڑے ہو، آگے پیچھے کھڑے نہ ہو۔ وہ اسلام جو مسلمانوں کو دن میں 5 مرتبہ صف میں صحیح کھڑے رہنے کی دعوت دیتا ہے، اسی مسلمان لوگوں کی گاڑیاں، اسکوٹر سڑک پر آڑی ترشی کھڑی ہوتی ہیں۔ انہیں کی گاڑیاں دوسروں کے راستوں کو بند کرتی ہیں۔ وہ اسلام جو پیشنماز کو یہ تعلیم دیتا ہے کہ جماعت کی نماز پڑھا رہے ہو تو پڑھاتے وقت خیال رکھو تمہاری جماعت میں کمزور ترین آدمی کیسا ہے، تم اکیلے نماز پڑھ رہے ہو تو جتنا بڑا دل چاہے تسبیح سجدہ کرو، تسبیح رکوع کرو، جتنا لمبا چاہے قنوت پڑھو، جتنا لمبا چاہے سورہ پڑھو، لیکن اگر جماعت سے نماز پڑھا رہے ہو تو کمزور ترین آدمی کا خیال رکھو تاکہ جماعت اس کی ہو جائے۔ وہ اسلام جو جماعت میں کمزور ترین آدمی کا خیال رکھنے کی اجازت حکم دے رہا ہے، اسی کے مسلمان اپنی گاڑیوں سے دوسروں کا دروازہ بند کر دیتے ہیں۔ یہ آیا آنے والا آپ کی جماعت کو دیکھے گا یا سڑک پر کھڑی ہوئی ان گاڑیوں کو دیکھے گا جو آنے جانے والوں کا راستہ روک رہی ہیں؟ اس سے اسلام کو سمجھے گا، آیا وہ جمعے کے دن سمجھے گا کہ آج جمعہ ہے
اس گلی سے جانے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ ایسی گاڑیاں کھڑی ہوں گی. اگر ایسی گاڑیاں کھڑے ہونے سے کسی کی ایمبولنس رک جائے اور ایمبولنس دیر میں پہنچے اور ہماری گاڑی کی بنا پر کسی کی موت ہو جائے تو کیا ہم اللہ کی بارگاہ میں جواب دہ نہیں ہوں گے؟ یہ کہہ دینا ہم جمعے کی نماز میں گئے تھے یہ کافی ہو جائے گا کسی کی ایمبولنس روکنے کے لیے؟ ہم فلاں جگہ مجلس کر رہے تھے یہ کافی ہو جائے گا کسی کا دروازہ بند کرنے کے لیے؟ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھجوریں کھا رہے ہیں. ایک ہاتھ میں کھجور کھاتے ہیں اور گٹھلی نکالتے ہیں. اگر ہم وہاں پر کھجوریں کھا رہے ہوں اور گٹھلی ہمارے ہاتھوں میں ہو تو گٹھلی کہاں جائے گی؟ کہاں پھینکیں گے ہم؟ پھینکیں گے نا. پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک ہاتھ سے گٹھلی کھجور کھا رہے ہیں, دوسرے ہاتھ میں گٹھلی رکھ رہے ہیں اور ہاتھ پر رکھ کے سامنے کھڑی ہوئی بکری کو کھلا رہے ہیں اور زمین پہ اس لیے نہیں پھینکتے, اگر میں زمین پر پھینک دوں گا تو یہ بکری کے کھانے کے لائق نہیں رہے گی. وہ ایک بکری کی خاطر ایک کھجور کو زمین پر ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہے اور ہم مسلمان اپنے گھر کا کوڑا سڑک پر ڈال رہے ہیں. وہ اسلام جو رسول اللہ لے کے آئے, جو یہ کہتا ہے کہ دیکھو گھر میں ایسی کوئی چیز کھا کے نماز جماعت میں نہ آنا جس سے تمہارے منہ سے بو آتی ہو. مسجد میں آنا, اچھے کپڑے پہن کے آنا, عطر لگا کے آنا تاکہ تمہارا بغل والا جو کھڑا ہے اس کو تمہاری موجودگی سے تکلیف نہ پہنچے, خوشی ہو. وہ چیزیں کھا کے مت آنا. دیکھو لہسن کھا کے مار, گارلک کھا کے مت آنا. گارلک کھا کے آؤ گے اس کی جو بو آتی ہے جب سانس لو گے تو سانس کے بو نکلے گی, یہ بو اگل بغل والوں کو تکلیف کا سبب بنے گی. تو جماعت میں جانا بہتر ہے لیکن اگل بغل والوں کا خیال رکھنا بھی چاہیے. عطر لگا کے آؤ, بدبودار کھانا کھا کے مت آؤ. تو وہ اسلام جو نماز میں یہ حکم دیتا ہے اسی مسلمانوں کے گاؤں محلے سب سے زیادہ بدبودار نظر آتے ہیں. لوگ آتے ہیں جب کسی مسلم محلے میں داخل ہوتے ہیں بورڈ تو نہیں لگا رہتا یہ مسلمانوں کا محلہ ہے, ناک بتا دیتی مسلمانوں کا محلہ ہے کیونکہ بدبو آ رہی ہے. کیا یہ پیغمبر کی تعلیمات ہیں؟ آج ہم نے جشن منایا ہوگا, شربت بانٹا ہوگا, مٹھائیاں تقسیم کی ہوں گی, لیکن جن لوگوں نے مٹھائیاں کھائی ہوں گی انہیں لوگوں نے گلاس پلیٹیں سڑک پر پھینکی ہوں گی نہیں ہوں گی؟ میں بڑے ادب سے کہنا چاہتا ہوں جب جانور کھانا کھاتا ہے نا تو پورا چارہ کھا لیتا ہے, وہ چھلکا زمین پر نہیں پھینکتا. یہ ہم اشرف المخلوقات ہیں کہ کھا کر کے چھلکا پھینک دیتے ہیں. ہمارا درجہ بلند ہوا ہے جانوروں کا؟ آپ جانور کو کیلا دیجئے پورا کیلا کھا جائے گا, سیب دیجئے پورا سیب کھا جائے گا, ہمیں کیلا دیجئے ہم کیلا کھا لیں گے, چھلکا زمین پر پھینک دیں گے. جانور کھا کے جائے گا پتہ بھی نہ چلے گا کون کھائے گا, انسان کھا کے جائے گا پتہ چلے کھانے والا کوئی آدمی تھا. کیا یہ واقعی اسلام کی تعلیمات ہیں؟ وہ پیغمبر, وہ امام
یہ فرماتے تھے وضو کرنے میں پانی کا اسراف نہ کرو. کسی نے کہا لوٹس کا نہیں, اگر دریا کے کنارے بھی وضو کر رہے ہو تو پانی کا اسراف مت کرو, لوٹے سے نہیں, ٹیپ سے نہیں, دریا کے کنارے بیٹھے, دریا بہہ رہا ہے, وہاں بھی اتنا پانی نہ گلاؤ کہ دریا کے بجائے پانی زمین پر گرے, اتنا ہی پانی دریا سے لو جتنا تمہارے وضو کے لیے ضروری ہے. جو دریا کے کنارے پانی کے اسراف کو تعلیم دیتا ہے کہ وہاں پانی کے اسراف نہ کرو, وہ مسلمان جب وضو کرنا شروع کرتا ہے تو 50-100 گرام پانی کے بجائے 3 کلو پانی, لیٹر پانی برباد کرتا ہے, کیونکہ ہاتھ دھو رہا ہے تب بھی ٹوٹی کھلی ہوئی ہے, کلی کر رہا ہے تب بھی ٹوٹی کھلی ہوئی ہے, ناک میں پانی ڈال رہا ہے تب بھی ٹوٹی, چہرے پر ڈال رہا ہے تو آپ بھی پتا جا رہا ہے ٹوٹی کھلی ہوئی ہے. بھیا آپ نے ایک چلو پانی لے لیا تب یہ پانی کس کو برباد کر رہے ہیں؟ کیوں پانی برباد کر رہے ہیں؟ کیا یہ پانی کسی کی امانت نہیں ہے؟ کیا یہ پانی کسی کی نعمت نہیں ہے؟ کیا یہ پیغمبر کی تربیت نہیں ہے؟ فرماتے دیکھو اگر اکیلے دسترخوان میں کھانا کھا رہے ہو تو ایک ایک دانہ اٹھا کے کھاؤ, کیونکہ اگر تم نے دسترخوان پر یہ دانہ چھوڑ دیا تو یہ دانہ دوسرا کوئی نہیں کھائے گا کہ کوڑے میں ڈالا جائے گا. لیکن اگر تم صحرا میں کھانا کھا رہے ہو اور دسترخوان سے کچھ گر گیا تو چھوڑ دو, کیونکہ کل جانور اور پرندے آ کر کے کھا لیں گے. کتنی باریکی ہے. گھر میں کھا رہے ہو تو ایک دانہ برباد مت کرو. آپ نیازیں ہوتی ہیں, میں چاہتا آپ نیازیں اور کیجئے, اچھی کیجئے, قیمتی کیجئے. جتنا اچھا کھانا آپ اپنے لڑکے لڑکی کی شادی میں کھلا سکتے ہیں اس سے زیادہ اچھی نیاز رسول اور آل رسول کی ولادت کے موقع پر کیجئے. کیوں؟ اگر ہم رسول کو اپنی اولاد سے زیادہ چاہتے ہیں تو جتنا ہم اپنے بچے کی برتھ ڈے میں پارٹی کر سکتے ہیں ہمیں اس سے بہتر پارٹی رسول اللہ کی روز ولادت پر کرنا چاہیے. ایسا نہیں کہ وہاں تمہارے کیا سینیاں چلے اور یہ ہم نے بریانی پٹال دیا, دال گوشت پٹال دیا, یہ نہیں. جتنا ہم اپنے اولاد پر کر سکتے اس سے زیادہ. کیوں؟ اس لیے کہ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روایت ہے کوئی سی شخص کا ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا جب تک وہ خود مجھے اپنی ذات سے زیادہ نہ چاہتا ہو اور میری اولاد کو اپنی اولاد سے بہتر نہ جانتا ہو. یعنی پیغمبر کو برابر سے چاہنا ایمان نہیں ہے, ایمان ہے پیغمبر کو اپنی ذات سے زیادہ چاہنا. اولاد رسول کو چاہنا ایمان نہیں ہے, ایمان ہے اولاد رسول کو اپنی اولاد سے زیادہ چاہنا. جب اپنی اولاد سے زیادہ چاہنا ایمان ہے تو جتنا ہم اپنی اولاد کی خوشی کے موقع پر خرچ کرتے ہیں اس سے زیادہ ہمیں رسول کی اولاد کی خوشی پر خرچ کرنا چاہیے. یہ الگ خرچ کرنا الگ مسئلہ ہے. لیکن میں ایک بات آپ سے عرض کروں, اس پر آپ توجہ دیں. یہ یہاں پر پرچم لگا ہوا ہے اس پر امام حسین کا نام لکھا ہوا ہے. ہے کوئی آدمی جو یہ کہہ کے پرچم کی توہین کرے یہ کپڑا ہے دھاگا ہے؟ یہ پرچم دروازے پر لگے ہوئے ہیں, ان پر لکھا ہوا ہے. یہ ہیں تو عام کپڑے نا,
لیکن جب اس پر نام لکھ گیا تو ہے کوئی مائی کا لال جو ذرا سے اس پرچم کی توہین کر سکے؟ اس پرچم کے کسی ایک گوشے کو نجس کر سکے؟ اس پرچم کے کسی حصے کی توہین کر سکے؟ کیوں؟ یہ کل کپڑا تھا لیکن آج امام حسین سے منسوب ہے، لہذا اس کا ایک ایک حصہ معتبر ہے، اس کا ایک ایک حصہ محترم ہے. اگر یہ کپڑا اہل بیت سے نسبت کے بعد محترم ہو سکتا ہے اور ہے اور ہمیں احترام کرنا چاہیے، تو نیاز کا چاول بھی جب امام حسین کے نام سے اہل بیت کے نام سے منسوب ہو گیا تو اس کا ایک ایک دانہ قابل احترام ہے. یہ تفریق کیوں؟ اگر نسبت کی بنا پر یہ پرچم محترم ہے تو نسبت کی بنا پر نیاز کیوں نہیں محترم ہے؟ اگر ہم نیاز کی بوٹی، گوشت، ہڈی، چاول زمین پر پھینک رہے ہیں، بھیا ہم چاول کی توہین کر رہے ہیں یا نیاز کی توہین کر رہے ہیں؟ یہ کون سکھائے گا ہم کو؟ آپ کہیں بھی نیاز ہوتی ہے، آپ اس وقت جائیے جب نیاز شروع ہو رہی ہے، اور آدھے گھنٹے کے جائیے جب نیاز ختم ہو گئی ہے، آپ دسترخوان کی حالت دیکھیے، سفرے کی حالت دیکھیے، حال کی حالت دیکھیے. کیا کوئی کہہ سکتا ہے یہاں پر شریف لوگ بیٹھ کے گئے ہیں؟ یا کوئی لوگ گئے جو اہل بیت کو چاہتے ہیں؟ آیا یہ تعلیمات اہل بیت ہیں یا نہیں؟ ان تعلیمات پر کون عمل کرے گا؟ ہم لوگ یا غیر؟ آج جس پیغمبر نے اپنی وحی کا آغاز کیا تو کہا اقرا پڑھو، جس نے جاہلیت کے ماحول میں تعلیم سے بات شروع کی، آج اس کی قوم کو تعلیم میں سب سے آگے آنا چاہیے نہیں آنا چاہیے؟ الحمدللہ بمبئی میں کچھ لوگ اٹھے ہیں جو تعلیم کے میدان میں کام کر رہے ہیں. میں نے سنا انفال کے کچھ لوگ ہیں جو اولمپیاڈ رکھنا چاہ رہے ہیں. آپ بھی آئیے، دیکھیے، شکایتیں مت کیجیے کہ جاب نہیں ملتا، گورنمنٹ دشمن ہے، تعصب ہے، ہمارے ساتھ یہ نہیں ہوتا. شکایت مت کیجیے، مرد ہیں، میدان میں آئیے، چیلنج کو قبول کیجیے اور ٹیم کو جیت کے آگے بڑھائیے. یہ شکوا کرنا بزدلوں کی علامت ہے. ہم کرار غیر فرار کے ماننے والے ہیں. ہمارے کیا فرار نہیں ہے؟ ہم میدان میں جم کے جنگ جیتنے والے ہیں. آئیے اٹھیے اور چیلنجز کو قبول کیجیے. اور پیغمبر نے جس تعلیم سے آغاز شروع کیا تھا ان کو خراج تحسین دیجئے. پیغمبر، آپ نے تعلیم سے بات شروع کی تھی، آج ہماری قوم کا ہر لڑکا نہ صرف تعلیم یافتہ ہے بلکہ تعلیم کے میدان میں سب سے آگے ہے. میں بات زیادہ طولانی نہ کروں. اگر کسی شہر میں، کسی گاؤں میں اسپتال نہ ہو، اچھے ڈاکٹر نہ ہو، اچھی دوائیں نہ ہو، اچھی تشخیص نہ ہو، تو وہاں کے لوگ بیمار پڑے تو اچھا لگتا ہے. کیوں؟ کوئی ڈاکٹر نہیں ہے، دوا نہیں ہے، اسپتال نہیں ہے، تشخیص نہیں ہے. لیکن اگر کسی محلے میں بہترین اسپتال ہو، بہترین ڈاکٹر ہو، بہترین دوائیں ہو اور وہاں کے لوگ بیمار پڑے تو تکلیف ہوتی نہیں ہوتی. جہاں نہیں ہے بیمار کے کیا بنے؟
کوئی ڈاکٹر نہیں تھا جس کے پاس جاتے، اسپتال نہیں تھا کہ علاج کراتے، دوائیں نہیں تھی کھاتے، لیکن جہاں بہترین اسپتال موجود ہو، جہاں بہترین ڈاکٹر موجود ہو، جہاں بہترین دوائیں موجود ہو، اگر وہاں کے لوگ بیمار پڑے تکلیف ہوتی نہیں ہوتی۔ عزیز و دنیا والے پیچھے رہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم پیچھے رہے تو افسوس ہوتا ہے۔ جس کے پاس رسول جیسا طبیب موجود ہے، قرآن جیسا نسخہ موجود ہے، اسلام جیسا اسپتال موجود ہے، ایسے بہترین ماحول رہنے کے بعد ہمیں پیچھے رہنا چاہیے، یہ افسوس کی بات۔ ہمیں ہر میدان میں آگے بڑھنا چاہیے۔ اور آج لوگ دعائیں مانگیں گے، میں صرف اتنا کہوں گا، آج اور کل کوئی دعا نہ مانگیے، صرف اتنی دعا مانگیے رسول اللہ سے، آپ ہمارے دل کو ٹھیک کر دیجئے، ہمارا بخار جائے یا نہ جائے، ہمارا ٹائفائڈ جائے یا نہ جائے، ہمارا ڈینگو جائے نہ جائے، لیکن ہمارے ذہن سے غرور چلا جائے، تکبر چلا جائے، حسد چلا جائے، ہم اچھے انسان بن جائیں تاکہ آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لائق بن جائیں۔ ہمارا قرض ادا ہو یا ادا نہ ہو، ہمارے گناہیں معاف ہو جائیں، لوگ ہم سے خوش ہو یا نہ ہو، ہمارا خدا ہم سے خوش ہو جائے۔ آئیے دل لے کے چلیں اور دل کی صفائی مانگیں، اور ایسے بنے جیسے رسول چاہتے ہیں، اور ایسے بنے کہ جہاں جائیں ہمارا وجود اسلام کی تبلیغ ہو، ہماری زبان اسلام نہ پھیلائے، ہمارا عمل اسلام پھیلائے، ہمارا محلہ سب سے صاف رہے، ہمارے جوانوں کی گاڑیاں سڑکوں پر بہترین انداز سے پارک کریں، تاکہ آنے والا کہے یہ قوم کوئی پڑھی لکھی باادب تہذیب یافتہ ڈسپلن قوم ہے، یہ آنے والوں کی قوم نہیں ہے۔ یہ کام ہم کریں گے اور ہم ہی اسلام کی خوشنوبی کا سبب بنیں گے، اور ہم ہی اسلام کی بدنامی کا سبب بنیں گے۔ آئیے آج سے طے کریں ہمارا ہر قدم اسلام کی عزت کا سبب بنے گا، رسول کی خوشنودی کا سبب بنے گا، اور ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جو ہمارے امام کی ناراضگی کا سبب بنے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہم صل علی محمد وآل محمد۔ پروردگار امام اس کے زور میں تعجیل فرما، ہر آفت و بلا سے ہمارے ماں حفاظت فرما، ہر رنج و غم و علم کو ہمارے ماں وجود سے دور فرما۔ پروردگار ہمیں خوشیوں میں اہل بیت کے مزاج کے مطابق خوشیاں منانے کے توفیقات عنایت فرما۔ پروردگار ہمیں ان خوشیوں میں دین سے دین کی پابندی کی توفیق عنایت فرما۔ پروردگار ہمارے شادیوں میں اہل بیت کا رنگ عنایت فرما، ہمارے شادیوں کو مبارک و محفوظ قرار فرما۔ پروردگار ہمارے نوجوانوں کو بہترین علم و عمل سے آراستہ فرما۔ پروردگار ان کو بڑے بڑے امتحانوں میں بڑی بڑی کامیابیاں نصیب فرما۔ اہل بیت کی طرح سے ان کو علم و عمل کے آسمان میں چمکتا ہوا سورج و چاند بننے کی توفیق عنایت فرما۔ قلب مقدس سے امام زمان ہم سے راضی و خوشنود فرما۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ امام کی سلامتی کے لیے، بیماروں کو شفا کے لیے، جن کے لیے التماس کی ان سب کے شفا کے لیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہمیں یجیب المصر اذا دعاه ويكشف السوء، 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 ہمیں یجیب المصر اذا دعاه ويكشف السوء۔